अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, एक बार फिर इमरान खान ने अडयाला जेल से बड़ा धमाका किया है। तमाम लिहाज जो है वो ख़त्म कर दिए हैं और आर्मी चीफ का नाम लेकर कहा कि आर्मी चीफ आर्मी जनरल आसिम मुनीर, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये क्या वजह बनी, क्यों इमरान खान ने ऐसा कहा, क्या आज धमाका किया और क्या कमरा अदालत का या अडयाला जेल के अंदर का पूरा माहौल जो है वो बदल करके रख दिया है इमरान खान के बयानबाजी की वजह से। मीडिया के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं, लेकिन इसके साथ साथ नाज़िर, शेर अफजल मरवत की अब तक की सबसे बड़ी चवल जो उन्होंने मारी है वो मैंने आपके सामने रखनी है और इसके ऊपर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ने उनसे लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। अब उन्होंने ये कौन सी अब तक की सबसे बड़ी खच मारी है और इसके ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डैमेज हुआ है वो आप सोच भी नहीं सकते। इमरान खान को उसका डायरेक्टली नुकसान पहुंचा है और ये भी तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि आखिर ये बयानिया बनाने में शेर अफजल मरवत का क्या रोल है। फिर कहते हैं शेर अफजल मरवत रॉन्ग नंबर नहीं है, वो तो क्राउड पुलर है। और इसके साथ साथ एक और जो खैबर पख्तूनख्वा की हिना परवेज़ भट्ट हैं, मरीम नवाज़ कह लेंगे टिकटॉकर हैं, मिशाल यूसुफजई, उन्होंने क्या कारनामा अंजाम दिया है, उनको बड़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। इसके ऊपर बात करेंगे नाज़िर। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे यही दरख्वास्त कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जितने भी नए आने वाले दोस्त हैं, ताकि ये जो आप सब्सक्राइब करते हैं ये हमारी हौसला अफजाई होती है। इससे वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, इससे ये हमें और इनेबल करता है कि हम और अच्छा काम जो है वो आपके लिए करें। नाज़िर, सबसे पहले इमरान खान ने जो गुफ्तगू की वो आपके सामने मैं रख देता हूँ। इससे पहले इमरान खान साहब ने गुफ्तगू जो जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ की और आपको पता है कि वो बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुई और उसके बाद इमरान खान के हवाले से सख्तियाँ बढ़ी, यानी कि जो नरम रवैया चल रहा था, आज जो है वो अल-कादर ट्रस्ट में जज ही नहीं आए, वो भाग गए। उसके बाद आपको पता है साइफ़र केस भी आज उसकी भी समाअत नहीं हो सकी और उसके बाद बुशरा बेगम के ऊपर भी सख्तियाँ चल रही हैं और वो जो इद्दत निकाह केस है उसको फिर खींचा जा रहा है। मतलब जो रिलीफ मिलता हुआ नज़र आ रहा था डिले होना शुरू हो गया और आज फिर इमरान खान साहब ने बयान दिए और पहले जो बयान दिए थे इमरान खान साहब ने वो कमरा अदालत का नक्शा ही तब्दील कर दिया। आप ज़रा देखें कि कमरा अदालत में 3 शीशे और लकड़ी की दीवारों की जो है वो ऊंची 9 फीट जो है वो दीवार कर दी गई और मीडिया बॉक्स में कवरेज के लिए नए SOPs जो है वो उसको हुक्मनामा भी लगाया गया। SOPs के मुताबिक जो वो बानिए PTI और बुकला से कमरा अदालत में सवाल नहीं कर सकेंगे, यानी कि वो आपको पता है कि मीडिया के ज़रिए इमरान खान की गुफ्तगू बाहर आती है तो लिहाजा उन्होंने पाबंदी लगा दी कि आप इमरान खान से सवाल नहीं कर सकते। सवाल करेंगे तो सवाल के ज़रिए वो गुफ्तगू होती है, इमरान खान से फिर बात करते हैं, तो वो जनाब पाबंदी लग गई। और अगर जनाब मीडिया नुमाइंदगान ने कमरा अदालत में ये सवाल किया या बात करने की कोशिश की तो जनाब उसके ऊपर पाबंदी लगा दी जाएगी और उसके बाद जो है वो उनको अडयाला जेल में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा और मीडिया बॉक्स जो है वहाँ पे कैमरा भी नस्ब किया गया निगरानी के लिए। तो ये नाज़िर चेंजिंग आई पिछले बयानात के बाद। आज इमरान खान साहब बड़ी परेशानी के अंदर थे, जो रिपोर्ट हो रहा है और इमरान खान ने उस बॉक्स के अंदर से निकल के ऊपर चढ़ करके जो है वो ऊंची ऊंची आवाज़ में यानी कि ये बातें की जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। काफ़ी गम और गुस्से के अंदर थे इमरान खान साहब। जो चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं शदीद गम और गुस्से के अंदर थे और वो वजह ये है कि आज इमरान खान साहब ने इससे पहले जो गुफ्तगू की उससे भी वाज़े हो गया कि बाहर की क़यादत कंप्रोमाइज़ है और आज फिर इमरान खान ने जो गुफ्तगू की उससे फिर वाज़े हो गया कि जनाब जो बाहर क़यादत है वो कंप्रोमाइज़ है और इमरान खान जो अंदर हदायत देते हैं वो बाहर उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया जाता। ये और मैंने भी आपको अंदर की खबर दी थी, वो व्लॉग मेरा आपने सुना है नहीं सुना, वो पूरा व्लॉग है मेरा इसके ऊपर, जो मुझे अहम शख्सियत के एक दोस्त हैं और जो वो चीज़ बताई थी कि किस तरह कंप्रोमाइज़ है, वो ख़ुद आप ढूंढ के जो है वो देखिएगा। उसका थंबनेल हल्का सा बता देता हूँ कि तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट में समझौता, ठीक है, ये थंबनेल की एक लाइन है, आप उसको ज़रूर देखिएगा, उसमें पूरी स्टोरी है। नाज़िर, अब जो गुफ्तगू की इमरान खान ने, उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता समात पर जंगल के बादशाह का नाम लिया था तो अदालत में इजाफी शीशे और दीवारें बना दी गई, जो मैंने अभी आपको तफसीलात बताई। उसके बाद उन्होंने कहा बहावल नगर में कानून तोड़कर पुलिस को फेंटा लगाया गया, IG और वायसराय ने माफ़ी मांग ली, यानी कि वायसराय जो है वो मोहसिन नकवी को कहते हैं। उन्होंने कहा ऐसा सलूक भाइयों से नहीं गुलामों से किया जाता है। ताकतवर ने फेंटा भी लगवाया और माफ़ी भी मंगवाई। ये सब जंगल का बादशाह कर रहा है और मुल्क में जंगल का
قانون ہے، بادشاہ چاہتا ہے تو نواز شریف کے تمام کیسز معاف ہو جاتے ہیں، اور جب بادشاہ چاہتا ہے تو 5 دن میں ہمیں 3 کیسز میں سزا دے دی جاتی ہے۔ ملک میں وہ قانون ہے جو جنگل کا بادشاہ چاہتا ہے، اور بہاول نگر واقعہ سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں نہ آئین کی حکمرانی ہے، نہ قانون، اور نہ ہی جمہوریت۔ انہوں نے کہا قرض لینے سے معیشت اور کرنسی جو ہے وہ مستحکم نہیں ہوتی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا IMF کے قرض سے ملک میں مہنگائی کی لہر آئے گی، تنخواہ دار اور غریب آدمی مارا جائے گا، سرمایہ کاری نہ آنے سے قرضے اور غربت بڑھے گی، جنگل کے قانون سے ملک کا مستقبل خطرے میں ڈالا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا گزشتہ 1.5 سال میں پاکستانیوں نے دبئی میں ریکارڈ سرمایہ کاری کی۔ بہاول نگر واقعہ میں بتایا گیا کہ ملک کے حالات کیا ہیں۔ جنرل اب انہوں نے یہ جو بات کی اور انہوں نے آرمی چیف کو نام لے کر کے للکارا، انہوں نے کہا کہ جنرل عاصم منیر میری بیوی کو سزا دلوانے میں براہ راست ملوث ہے، اگر میری بیوی کو کچھ ہوا تو عاصم منیر نہیں چھوڑوں گا، جب تک زندہ ہوں عاصم منیر کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ یہ نازِ کام انہوں نے گفتگو کی اس حوالے سے۔ اب آتے ہیں جو شیر افضل مروت نے اب تک کی سب سے بڑی چول ماری ہے، کھچ ماری ہے، تو اس کا ڈیمیج پاکستان اور عمران خان کو پہنچا ہے۔ نازِ کام شیر افضل مروت صاحب کے اوپر یہ مثال صحیح فٹ آتی ہے کہ جناب وہ کہتے ہیں نا جو بیوقوف دوست عقل مند دشمن بہتر، تو اس کا یہ حساب ہے، یہ بیوقوف ہے شیر افضل مروت۔ اس سے پہلے بھی ڈیمیج کرنے کی اس نے کافی کوشش کی، لیکن کور اپ کر لیتے ہیں، اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف والے بڑے ایکٹیو ہیں، اس کی کھچے چلنے نہیں دیتے۔ نازِ کام ہوا کیا جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے ان سے لاتعلقی کا اظہار کیا، وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک بیان دیا غریدہ فروخی صاحبہ کے پروگرام میں، اور انہوں نے کہا کہ جو رجیم چینج ہے اس رجیم چینج کے اندر جو ہے وہ ہاتھ ہے ان کا، اللہ بھلا کرے، سعودی عرب کے، یعنی کہ شہزادہ محمد بن سلمان کا بھی اس رجیم چینج کے اندر جو ہے وہ واضح جو ہاتھ ہے، اور اس کے اوپر نازِ کام پھر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بلکہ سب سے پہلے تو اس کو سعودی عرب والے بھی رپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ ایک شہزادہ محمد بن نوائف ہیں، انہوں نے کہا کہ شیر افضل اسپوک پرسن آف jailed former Pakistan PM Imran Khan in an interview to a local media channel blamed that Saudi Arabia and Crown Prince Mohammed bin Salman was directly involved in ousted Mr. Khan from the government، اور یعنی کہ اس کو وہ انہوں نے نوٹس کیا، اور اس کے بعد نازِ کام پاکستان تحریک انصاف والوں نے اعلامیہ جاری کرنا پڑا پاکستان تحریک انصاف کو کہ شیر افضل مروت کے اس بیان کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے اس سے لاتعلقی کا اظہار کیا، میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ تردید و وضاحت پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کی ایما پر بطور مرکزی ترجمان جماعت کے رہنما شیر افضل مروت صاحب کے رجیم چینج آپریشن میں سعودی عرب کے کردار کے حوالے سے ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں پیش کردہ حالاتوں خیالات کو حقائق سے یکسر منافی قرار دے کر ان سے مکمل لاتعلقی کا اظہار کرتا ہوں۔ شیر افضل مروت صاحب کے خیالات پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی یا موقف کی کسی طور پر بھی تو نہ تو غمازی کرتے نہ حقیقت پر مبنی بیان سمجھتے ہیں۔ یہ انہوں نے کہا ان کی ذاتی رائے تو ہو سکتی ہے، جیسے کسی سطح پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یا کارکنان کی تائید و توثیق حاصل نہیں۔ سعودی عرب کا شمار پاکستان کے نہایت قریبی اور باعتماد برادر اسلامی ممالک میں ہوتا ہے، جس کی حکومت اور عوام سے پاکستان کے تعلقات کو بانی چیئرمین عمران خان پاکستان تحریک انصاف دیکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان، سعودی ولی عہد اور وزیر اعظم عزت مآب جناب محمد بن سلمان کے مابین باہم احترام، اعتماد اور برادرانہ اخوت کا رشتہ قائم ہے، جسے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور کارکنان نہایت اہمیت کا حامل سمجھتے ہیں۔ دونوں ممالک کے مابین دہائیوں پر محیط برادرانہ تعلقات پاکستان اور سعودی عرب کے مشترکہ کثیر الجہتی مفادات کے امین اور لائق تحسین ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ماضی اور حال کی طرح مستقبل میں بھی دونوں ممالک کے مابین قریبی اشتراک اور بھائی چارے کے فروغ کے خواہاں ہیں، اور سعودی قیادت عوام کی فلاح و ترقی کے حوالے سے نیک تمناؤں کے اظہار کے ساتھ اس زمن میں بطور جماعت اپنا بھرپور کردار ادا کرتے رہنے کے عزم کا ادا کرتے ہیں۔ ترجمہ پاکستان تحریک انصاف۔ نازِ کام یہ انہوں نے اس حوالے سے اتنا لمبا بیان جو ہے وہ دینا پڑا، اور اس کو اب بنیاد بنا کر عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے مسلمون اور باقی لوگوں نے، اور اس کو اب جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے عمران خان کے تعلقات خراب کرنے کے حوالے سے عالمی سطح کے اوپر۔ اتنا یہ ڈیمیج کیا ہے شیر افضل مروت نے۔ برکیف اب آتے ہیں جو مشال یوسف زئی صاحبہ کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے۔ مشال یوسف زئی اور ان کے حوالے سے ایک سمری سامنے آتی ہے جو چینل دھڑا دھڑ بریک کرتے ہیں،
جہاں تھرتھلی مچ جاتی ہے، ان کے اوپر تنقید شروع کر دی جاتی ہے، ٹک ٹاکس بناتی ہیں، اور ان کی پروفائل یہی ہے کہ جب رات کو عدالت لگی تھی تو انہوں نے جا کر کے ایکسکیوز می کہا تھا، اور کافی یہ اپنے طور پہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کرتی تھی، اور اس کے اوپر بعد جو ہے وہ ان کو ترجمان بنا دیا گیا۔ انہوں نے کہا جی عمران خان نے یعنی کہ مین قیادت کے ساتھ ساتھ یہ ہوتی تھی شیر عبد المروت وغیرہ کے ساتھ ساتھ، تو اب یہ مشیر ہیں ویلفیئر جو وہاں پہ ان کا کے پی کے اندر، تو ان کی سمری آتی ہے سیکٹری ویلفیئر اور ان کی کہ جناب ان کو فارچونر چاہیے ٹک ٹاک میں بنانے کے لیے، اور میں یہ اپنے پاس سے کہہ رہا ہوں، یعنی کہ انہوں نے گاڑی کی ڈیمانڈ کی کہ اچھی کنڈیشن میں نہیں ہے اور اس طرح اور اس طرح، اور پھر جناب ان کے اوپر تنقید شروع ہو گئی، اور اچھی خاصی تنقید شروع ہوئی، پھر وضاحت جاری کرنی پڑی ان کو بھی، نہیں جناب وہ سمری تو بعد میں ریجیکٹ ہو گئی۔ پہلے تو جو مزمل اسلم صاحب ہیں وہ بھی کوئی اس کمیٹی کے اندر ہیں، وزارت خزانہ میرا خیال ان کے پاس ہے، تو انہوں نے کہا جی ہمارے پاس سمری آئی نہیں ہے، انہوں نے جھوٹ بول دیا، مکر گئے، لیکن سمری تو بنی ہے، آئی ہے، اب ریجیکٹ کر دی گئی۔ تو ناظرین کرام یہ حال ہے، یہ اصل میں یہ تنقید کرتے ہیں مریم نواز کے اوپر، ہنا پرویز بٹ کے اوپر، اور اب یہ خود اس طرح کے کام کرتے جب کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر، کس طرح کے حالات ہیں، ان کو نئی گاڑیوں کی پڑی ہوئی ہے، اور وہ بھی ٹک ٹاکیں بنانے کے لیے، اس کی ٹک ٹاکیں بھی کافی وائرل ہو رہی ہیں، وہ کبھی پروٹوکول کے اندر جا رہی ہے، کبھی علی من گنڈا پور کے ساتھ اتر رہی ہے، اور اب لوگ سارے حیران ہیں کہ اس کی کارکردگی کیا ہے۔ اب یہ کہتی مجھے بشرا بی بی کے کہنے کے اوپر جو لگایا گیا، تو بشرا بی بی کی جو بہن مریم وٹو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ تمام چیزیں جو ہے ان کی بہن کے علم میں ہی نہیں ہے، بشرا بیگم کے، یہ عمران خان نے آئی تھنک ان کو لگایا، تو اس کے کارنامے جو ہیں وہ یہی ہیں جناب، ان کی کوئی خاصیت یا ان کا کوئی بڑا پروفائل نہیں ہے، صرف یہی ہے کہ یہ آگے پیچھے تھی، میں اور دوسری طرف نہیں جاتا، لوگ تو پتہ نہیں کس کس طرح کی تنقید کر رہے ہیں۔ اور جناب یہ وہ شخصیات ہیں، یہ مشال یوسف زئی صاحبہ وہ لڑکی ہیں، آپ اگر جو مجھے سن رہے ہیں آپ نے دیکھا ہے، تو آٹو رکشہ رکشے جتنی ان کی اوقات نہیں ہے، اور فارچونر ان کو چاہیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔